کی جس پر ہو کئی کئی جشن عنایت ہے میرے خواجہ کی جس پر ہو کئی جشن عنایت ہے کوئی انکار ہی کر پائے گا نہ اس حقیقت سے کوئی انکار ہی کر پائے گا نہ اس حقیقت سے مماثل مصطفیٰ کے آپ کی خواجہ عنایت ہے مماثل آپ کے خواجہ عنایت ہے گداؤں کو شہنشاہی عطا ایک پل میں کرتے ہیں گداؤں کو شہنشاہی عطا ایک پل میں کرتے ہیں معینوں تین اجمیری تو ایسی سخاوت ہے معینوں تین اجمیری کی تو ایسی سخاوت ہے بنایا دو زخی کو آپ نے حقدار جنت کا بنایا دو زخی کو آپ نے حقدار جنت کا معین الدین چشتی آپ سے بھارت کی زینت ہے معین الدین چشتی آپ سے بھارت کی زینت ہے مقدر آج پر پہنچا مقدر آج پر کیوں کر نہ ہو شمشیر عالم کا مقدر آج پر کیوں کر نہ ہو شمشیر عالم کا غلام خواجہ سے شمشیر کی مضبوط نسبت ہے غلام خواجہ سے شمشیر کی مضبوط نسبت ہے حکومت تھی رہے گی آج بھی ان کی حکومت سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تھے جناب شمشیر عالم قادری صاحب جو کہ منظوم بلائے حقیقت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرما رہے تھے. ہم نرالی ہی شان والے ہیں ہم نرالی ہی شان والے ہیں غوث کے ہم نشان والے ہیں غوث کے ہم نشان والے ہیں ہم کو نسبت ہے خواجہ اجمیر سے ہم کو نسبت ہے خواجہ اجمیر سے ہم تو اونچی اڑان والے ہیں ہم تو اونچی اڑان والے ہیں. آئیے ایک اور شناخت رسول جناب فاروق حسین صاحب سے میں ملتمس ہوں کہ وہ منظوم نظران حقیقت پیش کروائیں. جناب فاروق حسین صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بار پھر شریف کا نظر آپ تنویر محمد ہے چہرہ میرے خواجہ کا تنویر محمد ہے چہرہ میرے خواجہ کا کعبہ ہے فقیروں کا روزہ ہے خواجہ تنویر محمد ہے چہرہ میرے خواجہ جس کو اجمیر چلا جائے بٹتا ہے وہاں
ہے منگتا